يسنا محمد شايني باب بوشك قريب مالي يا رسول شايني باب لولو شمع يا رسول الله.
شمع بزال يعني خدايا واريا اسنيت جماعت اسم زمدويد لداسي كريم خدايا اي جماعت شو علماء كرام ان دعوت کران امي موجوب قيم کرن دعا سين كرمت گناه کر معاف ذات ذل جلال حضرت الله يعني رب منغان چي يمو يمو علماء يت تبلیغ كور واز پور مولاي كائنات تنزي عمل ان مي وسيل خدايا کر اسان گنہن مغفرت يا رسول الله پروردگارا يا علي يا علي نعره تكبير الله اكبر نعره رساله يا رسول الله علماء اهل السنه زندہ باد حضرت علامہ و مولانا مفتی شکیل احمد مصباحی صاحب زندہ باد آل جموں و کشمیر تحریک صوت الاولیاء زندہ باد تو چونکہ سین عزیز مکرمی حضرت علامہ و مولانا مفتی شکیل احمد مصباحی صاحب مدذله نورانی يمو ان تشریف يمي بوزناون تو قال الله وقال رسول الله عليه وآله وصحبه وسلم تو چونکہ میون ٹائم اس 3 بجے پیٹھے بہرحال میون ٹائم سب جو البتہ اشیت پر سرس یار واتن تیمن اس 5 بجے پر میں ٹائم جتمت بہرحال 5 بجے حکن بتی من ون ویدت کین تیم پت شو محفل نکاح ماغم گتپورا اندر تیمو دب نمازی مغرب گسو تو یتی پارے ذمہ داری شواریا زیاد اویچ کوشش کرام بر وقت پنی سی ٹائم اس پیڑ ینچ لیکن یتم شپت اتار چڑاو اور یور گسن یل سوین زیٹ بروٹ کنی آسن طالب علمن ہن چھن پت شبان بروٹ کنی ممبری شریف اس پیڑ کھڑا سب دن کی تو اس چھ ہمیش زیٹن قدر کرن والن من انشاءاللہ الحمدللہ اس کرو تی انشاءاللہ اس روزو کران تی پنین اکابرن پنین زٹن ہوند احترام اشن یم چیزو کہن تی جل اگر نا ٹائم یی تی کہ کوئی غم نہیں کوئی گلا نہیں کوئی شکوہ نہیں اس تحت پڑتی تن برازا اگر نا اس لکن خطاب کرو تی کہ صرف سلامی از کرو اس تحت پڑتی تن برازا اس یمو تل تی تل سرچ سر زمین پڑ یم ساتھ یم بلا برحال سین عزیز مکرمی زی عزت زی وقار حضرت علامہ مولانا مفتی محمد شکیل احمد مصباحی سمد ذلہ نورانی اہل سنت والجماعت شان آن تبان چپت کین ایسی یت مسجد پاکس اندر جلوگار البت بکر کینسن منٹن تو ہی بروٹ کین کین گزرشات تبلیغ حقن بکیرت کین موضوع حقن بیان کیرت کین واز حقن بتمیائی پیرت کین یہ میں آئی تو ہی بوزنی آمد چھو لیکن بکر کین گزرشات اللہ تعالی دین ایس من بوزن خط زیاد عمل کرنو توفیق واز تبلیغ چھ اس واریہ بوزان اگر اس ممکن موبائل اس پیٹ کلک کرو اور نید کہنت کا مولی صبح یستے نصیحت کری یستے واز پیرو مگر ضرورت چیئے مکتھینز عملی ہیں یس عمل ممکن سوسائٹی من نظری چھن گسان تو چھو اچھان تو چھو بوزان تو چھو پرا زیادہ میانی خود زیادہ کیا اشن زیادہ سوشل میڈیا سیتن تیوتا رشت کے برحال البت تو چھو میانی خود زیادہ بہتر زانان ممکن کچا چھو بے حیائی تو بہرا روی مول چھو پنی کوئی سید گناہ کرا یعنی امش حالات ویکن یہ کرنے والا اور کوئی نہیں ہے یہ چھپانا سمانان بشس مسلمان ممکن چھو یہ تیائیس مسجد پاکس من کن ساتن برہمی صفس آسان لیکن بوئی چھو کرا پنی بین سید غلط
ہمسائے چھ کران ہمسائے کور سیتن غلط امیک وجہ کیا چھ امیک ریزن کیا چھ الیت گہرائی کن چھ گسان وجہ چھ یہ ہوئی کہ مسجدن ہند درواز چھ سانین جوانن مشت گمیت اچھا صحیح بزن کر تو ہی سوال نوینیو اسمز کس کس چھو یس پانچن وقتن نمازن پابندی سان چھو حفاظت کران دپیو اللہ ماشاءاللہ نیرن تیم منز کہیں منز میان کنچو بلا تاجدار علیہ السلام کر بیان دمن قیامت کی دو یل عملن ہی حساب ہے کم دو اچھا قیامت اس پر یقین اشنا مونمت قیامت اگ دو تاجدار علیہ السلام فرماوان یہ قیامت اس منز عملن ہند کیا ہی ہے حضرت ابو حریرہ رضی اللہ عنہ کر روایت فرمو جناب محمد رسول اللہ فرمو اے ابو حریرہ کل قیامت کے دن جب اللہ اعمالوں کے بارے میں انسان سے پوچھے گا سب سے پہلے اللہ نماز کے بارے میں پوچھے گا نماز متعلق گویت نماز متعلق گش سوال در روز محشر اس اندر علم پنی ترہ سالہ زندگی تو پانچ ترہ سالہ زندگی ہن مطالعہ چس کران گور چس کران مشن وہن ورین نمازی پرمت بچوس دہن ورین درام نماز پرنی وہن ورین ہی نماز کود گئی اچھنز حساب قرآن کرن بیان بدقسمتی شیئے کن اشن قرآن مجید مطالعہ کران اشن قرآن کریم پران قرآن کریم چو سانین گرن اندر اچو تیتھائی پوچن تات ریحل پیٹ تات قرآن چو تات ریحل اندر یکنس ستھاون آمد چو اچو تمی آئی تات گلاف اندر یمی آئی سو تات قرآن مجید تات گلاف مز بارن آمد چو مین جوانن چن زہن تی زحمت کرمت یہ قرآن مجید کڑھان با امی گلاف مز نبر بکرہ ہم قرآن مجید مطالعہ بکرہ ہم قرآن مجید بخور مطالعہ بسناہ ات قرآن مجید بوچہا مکہ چوانن خدا تو خدای سند رسول بوچہا مکہ چو فرماما ذات ذل جلال حضرت اللہ رب کرن قرآن مجید سندر بیان حافظو علی الصلوات والصلاة الوسطی لوگو نمازن کریو حفاظت اسیز مناو کانفرنس تے اس کرو اجتماع تے وہری پت وہری مطلب گون کہ عشق رسول مبتلا عشق رسول وہری کانفرنس کرن چھنے یمی چیز اس دلیت کہ عشق رسول اکی وہری بعد محفل سجاونک مطلب چھنے یہ کہ عشق رسول نہیں عشق رسول وہ ہے جو ہر روز فجر کی نماز فجر کی اذان سنے گا اور فجر پڑھنے کے لیے مسجد میں آئے گا اور نماز فجر بجماعت ادا کرے گا وہی عشق رسول سبحان اللہ عشق رسول اچھا صحیح تاجدار علیہ السلام فرمونا دبن تو کریو ذکر کیا کریو ذکر سویت میلی دلن کیا قرار فرمو جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قرآن تکرن بیا الا بذکر اللہ تطمئن القلوب دبا اگر تو دلن چو قرار ضرورت تو کیا کریو ذکر کم سنز ذات پاک حضرت اللہ جل شان مگر اس گئی امی ذکر نیش گفل اس تروی ذکر اس مشروی ذکر آز چھن جوانس نماز پرن پت ذکر کرنس کیا آز چھن مینس جوانس صبحی سل وطن پت اوراد فتیہ پرنسوم فرستی شن فجر پرنت اوراد فتیہ کج پہ پریا انز یلن مین جوانن نمازی فجری پور نمانتاز اوراد کج پہ اوراد پہ سوئی یس نمازی فجر خدر قرآن پر سوئی یس صبح بیادار گو تو مسجد پاکستان پرن نماز فجر باجما نماز عشاء پرن شام شنگن برون باجما یہوی چھو تبلیغ یہوی چھو آز یہوی چھو نصیحت قرآن مجیدن کر بیان یا ایوہ الذین آمنو اے ایمان اننوالو او انفسکم اک بچیو پنن کمنو ونن
مومنن ایمان والن کلمہ پرن والن دبنک اے ایمانن والیو اخ بچایو پنن پانت بے بچایو پنن اہلو ایال مدو مولا کمینش اور میلن جواب قرآن مجید من تپن نارے گو اللہ رب العزت یل فرمان تو بچایو پنن پان بے بچایو پنن اہلو ایال از ناری جہنم نش ایمان رب کمی آئے صحابہ گئی در خدمتی جناب محمد رسول اللہ امو گر عرض جاٹی نبی علیہ السلام والسلام ایسی از دور یہ فکر پنن پان چو بچاو ناری جہنم کنار نش مگر پنن ایال کت بڑن بچاو تاجدار علیہ السلام واپس پنن صحابہ ایمانو صحابو ولو بہمانو کیا منوک مقصد چو رب زلجلال اللہ رب العزت چی فرمان تیمن کامل حکم دی پنج سہلو ایالس ایمو کامل سیتن رز گیس ذاتی پاک حضرت اور تیمو کامل نشردن پیان ایال پات ایمو کامل نشر ناراض چو ذاتی زلجلال حضرت اللہ تو آئے دن چمیون جمان تیمنی کامل من ملوز گسن ایمن کامل من ناراض چو پروردگار شراب تی چمینی جمان سوینکن آم بے حیائی تی چمینی جمان سوینکن پروفیشنل بنو مد ایشو ٹرنڈی بنا منی میون جمان ایمچ بے حیائی بنو مد پنن وطی رائی ایمیانی جمان میانی عزیز میانی بائی قرآن کریم پر اللہ رب العزت چی فرما من ملا تقرب السنا انہو کان فاہیشت وسا اسحبیلا دبنا یتنا فیش کامی برون گزک یتنا بے حیائی برون گزک یتنا بے حیائی قریب گزک میں دو مولا کیوں دبن یہی راستہ تجھے جہنم میں لے جائے گا مولا تو کرے کیا علامہ اقبال علی رحمہ ونن دبن اگر کرنی ہے جہانگیری محمد کی غلامی کر عرب کا تاج سر پر شہنشاہ عجم ہو جا غلامی چھے کریں تل کر غلامی جناب محمد رسول اللہ کیا جی یہ واتنائی چھے مقام اس یہ واتنائی چھے منزل مقصود اس اے میانو جوانو میانو عزیزو میانو بایو ولو قرآن کریم کرم و تعالی اما امس نبی تاجدار سوز غلامی کس کری امس غلامی کری سوئی یز دہرات ذکر اس کرن ذات پاک حضرت اللہ اللہ رب العزت سن نبی فرما من پنجن یارن اے میانو جنتی کن پچھن پڑھے جو بیہون صحابو قرآن ٹاٹنے بیم جنتی بڑھ کم حل گئی یا رسول اللہ جنت ای عرش مجید از بیر اس کن بیمو دنیا من جنتی کن پچھن لنک میں نو یارو جنت کے کناروں پہ بیٹھا کرو صحابہ نے عرض کی اے نبی اللہ یہ جنت کے کنارے ہے کیا آقا نے فرمایا جنت کے کنارے وہی ہے جہاں پہ اللہ کا ذکر ہوا کرتا ہے یہ تک ذکر مصطفیٰ یا ذکر خدا اس چلن وہی جنت کے کنارے ہیں ان جنت کے کناروں پہ بیٹھا کرو ان جنت کے کناروں میں بیٹھا کرو کیونکہ اللہ نے ان ذکر کرنے والوں کو بخش دیا ہوتا ہے خدا انچی من ذکر کرن والے ناسن کیا بخشو مطمئن رب زلجلالن کیا جی میانیو جمانو میانیو عزیزو یمنی محفلن منشو دلن میانن کیا قرار تو سکون اوی منن علمدار دبن دل چھی گاڑتے حکمو سکن میں آئے وقت دوہا روئی چھو
رہا میانی خدایا مگان چی جماعت اس کرنا رز گلزار خدایا یمو یہ محفل ان سنز کرین خان کر آباد